आज मैं ऑफिस से 2 बजे ही निकल आया था। मेरा दिल चाह रहा था कि मैं उड़कर अपनी बीवी सबा के पास पहुंच जाऊं और उसे ये खुशखबरी सुना दूं। आज पूरे 6 साल बाद मैं बाप बनने जा रहा था। मेरी बीवी की रिपोर्ट्स मेरे हाथ में थी और वो घर पर मेरा इंतजार कर रही थी। रास्ते में जाते जाते मुझे फूलों की दुकान नजर आई तो मैंने उसके लिए गजरे खरीद लिए। उसे गजरे बेहद पसंद थे। मैं घर पहुंचा तो वो दरवाजे में ही मुझे खड़ी दिखाई दी। तभी मैं दिल ही दिल में मुस्कुरा दिया। मैं जानता था कि वो मुझसे भी ज्यादा बेकरार है, लेकिन मैंने अपने चेहरे पर संजीदगी तारी कर ली और गजरे छुपा लिए। वो खामोश नजरों से मेरी तरफ टुकर टुकर देखती रही, लेकिन उसने मुझसे कोई सवाल ना किया। शायद वो अंदर ही अंदर डर रही थी कि कहीं हमेशा की तरह इस बार भी रिपोर्ट्स गलत ना हो। मैं जानता था कि हर बार जब उसकी उम्मीद टूटती थी तो वो कितना फूट फूट कर रोती थी और मुझे कई कई दिन उसे संभालने में लग जाते थे। मैं उसका दर्द जानता था क्योंकि वो मेरी पहली मोहब्बत थी। मैंने उसे टूट कर चाहा था। यही वजह है कि इतने अरसे बाद भी मैंने कभी दूसरी शादी से मुतल्लिक नहीं सोचा था। मैं घर में दाखिल होकर आगे बढ़ गया तो वो मेरे पीछे पीछे आने लगी और जूं ही हम दोनों कमरे में दाखिल हुए तो मैं एकदम से मुड़कर उसको देखने लगा। हाय भाई, क्या बात है, इतना घूर घूर कर क्यों देख रही हो? तब वो मुझसे नजरें चुरा गई। कुछ नहीं, वैसे ही मैं आपके लिए चाय बनाकर लाती हूँ। वो मेरी बेहद रोशनास थी। यही वजह है कि मैं उसको छोड़ने का तसव्वुर भी नहीं कर सकता था। शादी के इतने बरसों में ख्वाह वो जितना मर्जी बीमार हो या थकी हो, मगर घर पर मेरे आराम का अपने से भी ज्यादा ख्याल रखती थी। इसलिए मैंने सोच लिया कि मैं मजीद उसे तंग नहीं करूंगा। वो जो ही पलटने लगी तो मैंने आगे बढ़कर उसका बाजू पकड़ लिया और उसके कानों में सरगोशी की। आपको मुबारक हो। वो एकदम से तड़प कर मेरी तरफ देखने लगी। उसकी आंखों में एक अजीब सी चमक आ गई थी। आप सच कह रहे हैं? वो लड़खड़ाते लहजे में बोली थी। तब मैं हंसते हुए उसकी तरफ देखने लगा। वो उस वक्त बेइंतहा जज्बाती हो रही थी। आंसू उसकी पलकों से टूट टूट कर उसके गालों पर बहते जा रहे थे। मैंने उसके आंसू अपनी उंगलियों से साफ कर दिए और उसे मुस्कुराते हुए कहा, मैं बिल्कुल सच कह रहा हूँ। तब वो एक बार फिर खामोशी से रो दी थी। मैंने उसे टोका कि इस खुशी के मौके पर ये आंसू अच्छी बात नहीं है। अल्लाह ने हमें बड़े अरसे के बाद ये खुशी दिखाई है, इसलिए शुक्र अदा करो। उसने मेरी बात पर सर हिलाते हुए खोए खोए अंदाज में अपनी रिपोर्ट्स को बार बार देखा, उनको अपने सीने से लगा लिया। या अल्लाह, तेरा शुक्र है। चलो अम्मी के पास, उन्हें भी ये खबर सुना देते हैं। उन्हें तो हमसे भी ज्यादा इस खबर का इंतजार है। मैंने उसे कहा तो उसने चमकती हुई आंखों से मेरी तरफ देखा और मेरे साथ उठकर अम्मी के कमरे की तरफ चल पड़ी। औलाद की ये खुशखबरी सुनने के लिए हम दोनों मियाँ बीवी कांटे की तरह सूख गए थे। लेकिन मेरी अम्मी भी इस खबर को सुनने के लिए बेताब थीं। वो एक रवायती सास तो नहीं थी, लेकिन लंबे अरसे से अपने इकलौते बेटे की औलाद का इंतजार करते करते शायद वो बूढ़ी हो चुकी थी। यही वजह थी कि वो उठते बैठते अब मुझे कहती कि मैं दूसरी शादी के लिए सोच लूं। अम्मी के मुंह से ये अल्फाज जब पहली बार मैंने सुने तो मैं हैरान रह गया, क्योंकि अम्मी मेरी बीवी सबा की सगी खाला थी और हमारी शादी उन्होंने इंतहाई अरमानों के साथ की थी। वो दिल से ख्वाहिशमंद थी कि सबा उनके घर की बहू बने। इसलिए जूं ही मेरी जॉब लगी तो अम्मी ने फौरन उनके घर की चौखट पकड़ ली। अम्मी चाहती थी कि बस अब जल्द से जल्द सबा उनके घर की बहू बन जाए। लेकिन सबा की अम्मी अभी अपनी बेटी की शादी करने के हक में नहीं थी। उनका कहना था कि सबा अपनी तालीम मुकम्मल कर ले। लेकिन अम्मी की एक ही बात थी कि हमने उसे पढ़ाई से रोका थोड़ी है, ये हमारे घर आकर जितना चाहे पढ़ ले। तब खाला ज्यादा देर तक अम्मी के सामने इनकार ना कर पाई और बिलाखिर सबा मेरी दुल्हन बनकर हमारे घर आ गई। अम्मी ने सबा को पढ़ने की इजाजत दे रखी थी, लेकिन जब शादी का पहला साल मुकम्मल हुआ तो अम्मी यकदम से रिवायती सास की तरह बदल गईं। सबा ने तालीम को खैरबाद कर दिया। हालांकि मैंने उसे बेहद सपोर्ट करने की कोशिश की, मगर जब उसकी उम्मीद टूटती तो वो जहनी तौर पर शदीद डिप्रेशन का शिकार हो जाती। एक तो अम्मी हर वक्त उसे यही कहती कि पढ़ाई छोड़ो और औलाद के बारे में सोचो,
اور دوسرا ہمارے گھر میں آنے والے رشتے دار امی سے بار بار بہو کے پیر بھاری ہونے کا سوال ضرور کرتے تھے اور جاتے جاتے صبا کو ایسی باتیں سنا جاتے کہ وہ تڑپ کر رہ جاتی مگر وہ کسی کو کوئی جواب نہ دیتی۔ میں کبھی کبھی صبا پر بہت زیادہ حیران ہوتا تھا کہ آخر وہ اتنا بڑا دل کہاں سے لائی ہے، کیونکہ بعض اوقات تو امی کی باتیں سننے کے بعد میرا ضبط بھی جواب دے جاتا تھا اور میں امی کو ٹوک دیتا کہ امی یہ تو خدا کے کام ہیں، جب اللہ کو منظور ہوگا اولاد ہو جائے گی۔ لیکن امی الٹا مجھے ہی ڈانٹ دیتی، شادی کو سال سے اوپر ہو گیا اور ابھی تک بہو کا پاؤں بھاری نہیں ہوا، تمہارے ساتھ کے جتنے بھی لڑکوں کی شادیاں ہوئی ہیں وہ سب ایک ایک بچے کے باپ بن گئے ہیں، آخر یہ سب کب تک چلے گا؟ امی نے میری دوسری شادی کی باتیں بھی شروع کر دی۔ تب صبا بے حد ڈر گئی کیونکہ امی نے صاف صاف کہہ دیا کہ وہ مزید 1 سال اور برداشت کریں گی، اس کے بعد وہ ہر صورت میری شادی کروا کر ہی رہیں گی۔ تب امی کی باتیں سن کر صبا روٹ کر میکے چلی گئی اور امی کو صاف صاف کہہ دیا کہ آپ مزید 1 سال برداشت نہ کریں بلکہ آپ ابھی اپنے ارمان پورے کر لیں۔ وہ جو ہی اپنے میکے پہنچی تو اس کے آدھے گھنٹے کے بعد خالہ کی کال میری طرف آ گئی۔ انہوں نے بلا وجہ مجھے بہت باتیں سنا دی اور مجھے صبا پر بہت غصہ آیا کہ وہ گھر کی بات اٹھا کر اپنی ماں کے گھر کیوں لے کر گئی ہے، کم از کم وہ میرے آنے کا انتظار تو کرتی۔ اب میں نے بھی سوچ لیا کہ میں صبا کو لینے اس کے گھر نہیں جاؤں گا، اور آفس سے سیدھا جب میں گھر پہنچا تو امی سے بھی لڑ پڑا کہ آپ کو کیا ضرورت تھی صبا سے یہ سب باتیں کرنے کی۔ تو امی بھی آگے سے غصے میں بیٹھی ہوئی تھی، کہنے لگی کہ آخر میں کب تک یہ آنکھ مچولی دیکھوں، تمہاری بیوی اپنی مرضی سے گئی ہے۔ میں امی پر بگڑنے لگا کہ جب آپ کو پتا ہے کہ وہ اس معاملے میں حساس ہے تو بار بار اس کو تنگ کرنے کی کیا ضرورت تھی، یہ کوئی اس کے اپنے اختیار میں تو نہیں ہے۔ تب امی غصے سے بولی کہ میں جانتی ہوں کہ اس کے اختیار میں نہیں ہے، لیکن انسان کوئی ہیلا بھی تو تلاش کرتا ہے۔ میں صبا کو جب بھی ڈاکٹر سے دوائی لے کر دیتی ہوں تو وہ دوائی کیوں نہیں کھاتی؟ لوگ اولاد کی خاطر کیا کچھ نہیں کرتے، مجھے تو یقین ہے کہ تمہاری بیوی حمل گرانے کے لیے گولیاں کھاتی ہے۔ تب امی کی بات سن کر میں خود غصے میں آ گیا اور بولا، امی خدا کا واسطہ ہے آپ اس پر یہ الزام تو مت لگائیں، جب اس کی رپورٹس کلیئر ہیں تو وہ کون سی ایسی گولیاں کھاتی ہے کہ جس سے چھٹ پٹ اولاد پیدا ہو جائے۔ اچھا تو مجھے خود بتا دو کہ یہ معاملہ کیسے حل ہوگا؟ امی آپ کیوں نہیں یہ بات سمجھتی کہ اللہ تعالیٰ کے کام ہے؟ تب امی سر پکڑ کر بیٹھ گئیں اور بولی، تم دونوں کو سمجھانا بیکار ہے۔ میں اپنے کمرے میں چلا گیا، میں خود الجھ کر رہ گیا تھا۔ گھر میں پہلے بھی ایسی باتیں ہوتی رہتی تھی لیکن اس بار صبا نے گھر چھوڑ کر جو غلطی کی تھی اس سے میرا دل بہت دکھا تھا، مگر پہلی بار جب صبا کو کمرے میں نہیں دیکھا تو میرے دل کی حالت بری ہونے لگی۔ ایک دل کیا کہ اسے لے کر آؤں، لیکن پھر مجھے خیال آیا کہ اگر میں اسے آج لے کر آیا تو وہ ہمیشہ اسی طرح امی کی باتوں پر روٹ کر اپنے میکے جا بیٹھے گی۔ لیکن سچ تو یہ ہے کہ اس کمرے میں اس کے بغیر سانس لینا بھی میرے لیے مشکل ہو گیا تھا۔ پوری رات میری اسی پریشانی میں گزر گئی تھی۔ اپنی آنکھوں میں آنے والے آنسوؤں کو میں بے دردی سے صاف کر ڈالتا۔ صبح فجر کے ٹائم میں اٹھ کر بیٹھ گیا، میری بے یقینی شدید ہو گئی۔ دل چاہتا تھا کہ ابھی جاؤں اور اسے گھر لے آؤں، لیکن پھر میری مردانگی آڑے آ جاتی۔ میں اپنا سر پکڑ کر بیٹھا ہوا تھا کہ اچانک موبائل پر صبا کا نمبر جگمگانے لگا تو میں نے فوراً اس کی کال پک کی تو دوسری طرف اس کے رونے کی آواز سن کر میرا دل پگھل گیا تھا۔ یقیناً رات بھر وہ بھی جاگتی رہی تھی۔ اس کا اس وقت کال کرنا اس بات کا ثبوت تھا کہ وہ بھی یہاں سے جا کر 1 منٹ کے لیے بھی نہیں سو پائی۔ وہ کہنے لگی، نعمان مجھے لے جاؤ۔ مجھے غصہ آ گیا اور میں اسے انتہائی تلخ لہجے میں بولا، کیوں مجھ سے پوچھ کر گئی تھی جو میں لینے آ جاؤں؟ میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتی، یہ بات یہاں سے جانے سے پہلے سوچنی تھی نا۔ تو کیا آپ نہیں آئیں گے؟ وہ بے یقینی سے بولی۔ تو نہ جانے میرے منہ سے کیسے نکل گیا کہ نہیں میں نہیں آؤں گا، تو اس نے ایک دم سے کال کاٹ دی۔ یقیناً وہ بیٹھ کر رو رہی ہوگی۔ مجھے اپنی جلد بازی پر افسوس ہونے لگا تھا۔ میں نے اسی وقت ٹیبل سے اپنی بائک کی چابی اٹھائی اور صبا کے گھر کی طرف چل پڑا، اور جو ہی میں ان کے گھر پہنچا تو میری آواز سن کر صبا بھاگتے ہوئے سیڑھیاں اترنے لگی اور میرے سینے سے آ لگی۔ اور پھر اس کے بعد امی نے جتنی بھی باتیں اسے اولاد کے حوالے سے سنائی تھی وہ بہت مجبور ہو کر گھر سے نکلی تھی۔ صبا تو امی کی ہر بات مانتی تھی
वो उसे जहाँ ले जाती, सबा चुप करके उनके साथ चली जाती। बस अम्मी हमारी लड़ाई करवा के तलाक करवाना चाहती थी। इस शहर का कोई आमिल पीर फकीर अम्मी ने नहीं छोड़ा था जिससे तावीज लेकर उन्होंने सबा को ना दिया हो, और सबा भी चुपचाप अम्मी के बताए हुए तावीज लेकर इस्तेमाल कर लेती। मैं कभी कभी बहुत हैरान होता कि वो ये सब कैसे करती है, लेकिन शायद औलाद इंसान से सब कुछ करवा लेती है। बिलाखिर हम सब की तड़प को अल्लाह ताला ने कबूल कर लिया और बड़े अरसे के बाद ये खुशखबरी हमारे घर में उतरी। अम्मा ये खबर सुनकर बेहद खुश हुई और सबा को गले लगाकर रोने लगी। इन 9 महीनों में उन्होंने सबा का हर तरह से ख्याल रखा, और जब अल्लाह ताला ने हमें चांद सी गोल मटोल सी बेटी दी तो हम सबकी खुशियां देखने वाली थी। जब मेरी बेटी नताशा 1 साल की हुई तो अम्मी वफात पा गईं और सबा के वालिदैन भी यक्के बाद दीगरे फोत हो गए थे। इन अमवात ने मुझे और सबा को तोड़ डाला था और शायद हम बुरी तरह से बिखर जाते, लेकिन नताशा की मोहब्बत ने हम दोनों को मसरूफ कर डाला। हम दोनों मियाँ बीवी जल्द ही इन सदमात से निकल आए। नताशा के बाद अल्लाह ताला ने मुझे और औलाद नहीं दी जिसका दुख हम दोनों को होता था। मैं अक्सर उसे दिलासा देते हुए कहता कि देखो, हमारे पड़ोसी सलीम साहब इतनी उम्र के हो गए हैं लेकिन अभी तक उनकी कोई औलाद नहीं है। ये लोग भी तो ऐसे जी रहे हैं। इतनी बड़ी कमी के साथ कभी शिकवा उनकी जुबान पर नहीं आया, ना ही हमने उन्हें औलाद के हवाले से किसी किस्म की हसरत में मुब्तला देखा है। तुम तो शुक्र करो खुदा का कि अल्लाह ने तुम्हें औलाद तो दी है, इसलिए अपनी सारी तवज्जो इसे दो और इन बातों से निकल आओ। मैं सबा को समझाता रहता। यही वजह थी कि वो बहुत जल्द संभलने लगी। मैंने ये बात नोट की कि मर्द के मुकाबले में औरत औलाद के मामले में ज्यादा संजीदा और हसास होती है, इसलिए अगर थोड़ी बहुत सपोर्ट उसे ससुराल और खामद से मिल जाए तो उसके लिए सांस लेना आसान हो जाता है। और मैं चाहता था कि सबा खुलकर सांस ले, क्योंकि हमारे मुआशरे में जिनकी औलाद ना हो उन्हें बहुत बातें सुनने को मिलती हैं, और जिनकी औलाद हो जाए उन्हें भी लोग चैन से नहीं रहने देते। सबा और मैं अक्सर छत पर जाते जहाँ हमारी और सलीम साहब की छतें मिली हुई थी। वो दोनों मियाँ बीवी भी हमारे साथ छत पर चाय पीते और गपशप लगाते। वो अक्सर नताशा को हमसे ले लेते और उसे खूब प्यार करते। उनकी और हमारी छत के दरमियान दीवार की ऊंचाई बहुत कम थी। हम भी नताशा को उनके हवाले कर देते। वो दोनों इस नन्ही गुड़िया से अपना दिल बहला लेते थे। नताशा भी उनकी बहुत आदी हो गई थी। कई बार वो उनके घर जाने की जिद करती तो सबा नताशा को उनके घर ले जाती, तो वो दोनों मियाँ बीवी नताशा को देखकर खुश हो जाते थे। वक्त का पहिया बहुत तेजी से गुजरता चला गया और नताशा अब 10 साल की हो गई, और फिर हमारी जिंदगी में वो तूफान आया कि जिसने हमारी जिंदगी में कयामत बर्पा कर डाली। ये माह रमजान का महीना था। मुझे अच्छी तरह याद है, उस रोज 12वां रोजा था। नताशा ने पहला रोजा रखा था। मुझे दफ्तर से लेट आना था और मैंने सलीम साहब को कॉल कर दी कि वो अफ्तारी का सामान लेकर मेरे घर पर दे दें। वो अफ्तारी से 1 घंटा पहले ही नताशा को अपने घर ले गए और कहा कि अफ्तारी के वक्त घर छोड़ दूंगा। और जब वो अफ्तारी का सामान लेने गए तो एक तेज रफ्तार गाड़ी ने नताशा को कुचल डाला था और वो मौके पर ही मर गई थी। सबा ने जब नताशा की मैयत को देखा तो वो सदमे से पागल हो गई। मैं भी अपने होश खो बैठा था। नताशा को मैंने खुद अपने हाथों से कब्र में दफनाया था। उस वक्त मेरा दिल फट गया था। मेरी मासूम बेटी की रोजे की हालत में मौत हुई थी। मेरी तो दुनिया ही उजड़ गई थी। मुझे समझ नहीं आती कि मैं अपने घर के निजाम को कैसे चलाऊं। इस दौरान सलीम साहब और उनकी बीवी ने हमारा ख्याल रखने की बहुत कोशिश की। एक दिन सलीम साहब की बीवी ने झिझकते हुए मुझे कहा कि सबा को मेंटल अस्पताल दाखिल करवा दें ताकि वो ठीक हो जाए, लेकिन मैंने उनकी तजवीज कर दी क्योंकि मैं सबा के बगैर एक पल भी नहीं रह सकता था। बहरहाल फिर डॉक्टर से उसका इलाज करवा रहा था, लेकिन सदमा इतना गहरा था कि वो अपने हवास में नहीं आ रही थी। इस वाक्य के ठीक 1 माह के बाद एक दिन सबा ने मुझे कहा कि एक आदमी नताशा को छत पर ले गया है और वो बहुत बुरी तरह से रो रही है, तुम जाकर देखो। तब मैं उसकी बात पर रोने लगता। उसे कैसे समझाता कि उसे तो मैं मट्टी तले दफना चुका हूँ। मैं ये बात उसको कितनी दफा भी कहता, उसकी समझ में नहीं आती थी। वो बार बार अपनी उंगली से छत की तरफ इशारा करती रहती थी, तो मैं मजबूरन उसे नींद की दवा देकर सुला देता
اکثر میں ایسا نہ کرتا تو وہ کمرے سے باہر بھاگنے کی کوشش کرتی اور چھت پر جا کر زور زور سے نتاشا کا نام لیتی۔ اکثر اسے یہ دورے عین اس ٹائم پر پڑتے جس ٹائم نتاشا کا انتقال ہوا تھا۔ اکثر وہ ہاتھ جوڑ کر مجھے کہتی کہ وہ بہت سمجھدار بچی تھی، سڑک کراس کرتے ہوئے کیسے وہ گاڑی کے نیچے آ گئی، اسے ضرور کسی نے جان بوجھ کر مارا ہوگا، تم اس کو کیوں نہیں پکڑتے؟ تو میں اس کی باتیں سن کر رو پڑتا تھا۔ میں نے پولیس میں رپورٹ بھی درج کروائی تھی، مگر آج تک اس گاڑی اور اس آدمی کا کوئی پتہ نہ چلا جس کی وجہ سے ہماری نتاشا ہمیں چھوڑ کر چلی گئی تھی۔ صبا کا کہنا تھا کہ ضرور کسی نے نتاشا کو جان سے مارا ہے، بھلا اسے کون مار سکتا ہے، اتنا ظالم کون ہوگا؟ اور سلیم صاحب تو بہت پیار کرنے والے لوگ تھے۔ صبا ذہنی توازن کھو چکی تھی، لیکن کئی بار وہ مجھے پولیس کے پاس جانے کا کہتی کہ اس معاملے کی تحقیق کرواؤ۔ جب وہ یہ بات کرتی تو ایسا لگتا جیسے وہ بالکل ٹھیک ہو۔ صبا کی اس بگڑتی کیفیت کی وجہ سے میں کئی دن جاب پر نہ جاتا۔ میں خود گھر میں رہ کر اس کا ہر وقت خیال رکھتا کہ کہیں وہ خود کو نقصان نہ پہنچا بیٹھے۔ ایک دن میں اسے نیند کی دوا دے کر سلا چکا تھا کہ نتاشا کی یاد نے مجھے سونے نہ دیا۔ میں بے قراری سے کمرے میں ٹہلنے لگا۔ میں خود بھی ڈپریشن کا مریض ہوتا جا رہا تھا، کیونکہ یہ صدمہ سہنا میرے لیے بھی آسان نہیں تھا۔ اچانک مجھے چھت سے رونے کی آواز آئی، اور یہ رونے کی آواز بالکل ایسی تھی کہ جیسے نتاشا چھت پر رو رہی ہو۔ میں چونک گیا، دل میں خوف سا بھی آیا کہ یہ کیسی آواز ہے۔ پہلے میں نے سوچا کہ شاید یہ میرا وہم ہے، لیکن مسلسل آوازیں آنا شروع ہو گئیں تو میں ایک دم سے باہر نکلا۔ یہ آواز چھت کی طرف سے آ رہی تھی اور یہ میرا وہم نہیں تھا، چھت پر نتاشا ہی رو رہی تھی۔ میں بھاگ کر چھت پر گیا تو سامنے سلیم صاحب موجود تھے، جو ہاتھ جوڑ کر دیوار کی طرف منہ کر گئے اور اونچی اونچی آواز میں روتے ہوئے نتاشا کو پکار رہے تھے۔ وہ بار بار معافی مانگ رہے تھے۔ میں دکھتے دل کے ساتھ ان کے قریب گیا تو وہ ایک دم سے ڈر کر پیچھے ہٹے اور پھر اپنے بال پکڑ کر کھینچنے لگے، کہنے لگے خدا کا واسطہ ہے مجھے اس اذیت سے نکالو، نہیں تو میں مر جاؤں گا، نتاشا مجھے جینے نہیں دے گی، وہ روز مجھے ڈراتی ہے، میں اس خوف سے مر جاؤں گا۔ وہ بڑی بے رحم باتیں کر رہے تھے جن کی مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ نتاشا سے کہو مجھے معاف کر دے، میں اسے مارنا نہیں چاہتا تھا، میں اس سے زیادتی بھی نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن اس دن وہ بہت ہی خوبصورت لگ رہی تھی اور پتہ نہیں کیسے شیطان مجھ پر حاوی ہو گیا۔ میں اسے تمہارے گھر سے اپنے گھر لے آیا اور چھت پر لے جا کر اس سے زیادتی کرنے کی کوشش کی تھی، مگر وہ ڈر کر رونے لگی تھی، کہنے لگی میں اپنے بابا کو بتاؤں گی، بس اسی لیے میں ڈر گیا تھا۔ اور جب افطاری کا سامان لینے گیا تو ایک تیز رفتار گاڑی کے سامنے میں نے خود اسے دھکا دیا تھا۔ گاڑی والے کا کوئی قصور نہیں تھا اور پھر میرے دیکھتے ہی دیکھتے وہ مر گئی، لیکن تمہیں یہ سب پتہ نہ چل سکا کیونکہ ظاہر ہے نتاشا یہ سب باتیں بتانے کے لیے زندہ ہی نہیں رہی تھی۔ میں نے بھی سوچا کہ میرا یہ جرم چھپ جائے گا، لیکن نہیں، میرے ضمیر کا بوجھ اتنا بڑھ چکا ہے، مجھے دن رات سکون نہیں ہے۔ میں نے اسی جگہ پر اس سے زیادتی کرنے کی کوشش کی تھی اور میں روز اس سے معافی مانگتا ہوں۔ تم بولو نتاشا کو وہ مجھے معاف کر دے۔ وہ نفسیاتی انداز میں چیخنے لگے اور میں پھٹی پھٹی آنکھوں سے ان کی طرف دیکھنے لگا۔ وہ جو کہہ رہے تھے اگر تو یہ سچ ہے تو اس کا مطلب ہے کہ میری بیٹی کا قتل ہوا ہے۔ یا اللہ، میں اپنا دل تھام کر رہ گیا۔ میں نے یہ ساری بات پولیس انسپکٹر سے کہی تو اس نے سلیم صاحب کو حراست میں لے لیا اور صرف آدھے گھنٹے کے اندر اندر انہوں نے اپنا جرم قبول کر لیا تھا۔ تب مجھے ایسے لگا جیسے یہ جرم سلیم صاحب کا نہیں بلکہ ہم دونوں میاں بیوی کا بھی ہے۔ ہم نے اس قدر ان لوگوں پر اعتبار کیوں کیا تھا؟ خدا جانے، جب وہ اکیلے ان کے گھر جاتی ہوگی تو سلیم صاحب اس کے ساتھ کیا کچھ نہیں کرتے ہوں گے۔ وہ تو اتنی معصوم تھی کہ اسے تو ان باتوں کی کچھ سمجھ بھی نہیں ہوگی۔ آج سلیم صاحب تو جیل میں اپنی سزا کاٹ رہے ہیں، مگر میں اپنے دل کے اس بوجھ کے ساتھ تو نہ جانے کب تک زندہ رہوں گا۔ لیکن ناظرین، میں اس کا فیصلہ آپ پر چھوڑتا ہوں کہ کیا مجھے خود کو معاف کر دینا چاہیے یا نہیں۔ کیا آپ بھی یوں ہی آنکھیں بند کر کے دوسروں پر اعتبار کرتے ہیں؟ اور اگر کرتے ہیں تو خدا کے لیے بیٹیوں کے معاملے میں بہت ہی محتاط رہیں، کسی پر بھی حد سے زیادہ بھروسہ نہ کریں، اور اس بارے میں آپ کی جو بھی رائے ہے کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتائیے گا۔